अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लामी कैलेंडर के मुताबिक ये रबीउल अव्वल का महीना चल रहा है। इस महीने में बहुत बड़ी तादाद में, कसीर तादाद में लोग ईद मिलादुन नबी का जश्न मनाते हैं और पूरी दुनिया में इस दिन को सेलिब्रेट करते हैं, इस तारीख को सेलिब्रेट करते हैं। ये महीना बहुत ही अजीम और मुअज़्ज़ज़ समझते हैं। जिस तरह की बहुत सारे जो बड़े तबके वाले हैं, जो ये तबका ईद मिलादुन नबी का जश्न मनाता है, इस चीज पर उनका यकीन है कि 12 रबीउल अव्वल को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई थी, जिसकी वजह से ये जश्न मनाते हैं। लेकिन एक तबका यहाँ पर और है, इसको नहीं मनाता। उसका कहना यह है कि हम नहीं मनाते इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह नहीं मनाया, ना सहाबा से साबित है, ना तबे ताबईन से साबित है। जब कुरान और हदीस में नहीं है, फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको नहीं मनाया, और जब सहाबा ने नहीं मनाया तो हम नहीं मना सकते, क्योंकि दीन उन्हीं से हम लोग पकड़ते हैं, उन्हीं के जरिए से दीन हम समझते हैं, उन्हीं के अमल, उन्हीं के किरदार, उन्हीं के कैरेक्टर से। तो मैं भी बहुत सारे जो जश्न मनाते हैं उनके उलमाओं से मैंने देखा, वीडियो देखा, उनके फतावे सुने और उनकी दलीलें मैंने सुनी और उनके वीडियोस देखा, जिसकी वजह से मुझे लगा कि जो नहीं मनाते हैं उनके बारे में भी जाना जाए, उनके बारे में भी इल्म रखा जाए, और वो क्या कहते हैं, उनकी क्या दलीलें हैं, वो किस तरह दलील पेश करते हैं। तो मैंने देखा कि एक बहुत बड़े उलमा हैं और उन्होंने बहुत ही मुअज़्ज़ज़ तरीके से इतनी शानदार दलील दी है कुरान और हदीस के जरिए से, जिस उलमा का बयान किया है। और उस उलमा का ये बयान सुनते हैं कि उन्होंने क्या कहा है कुरान और हदीस की रोशनी में, और इसको हम देखते हैं पहले वो क्या कहते हैं। शक्ति से मेरी मदद फरमा। और आज फातिमा यतीम हुई और आज हसन और हुसैन के नाना इस दुनिया से चले गए, उम्महातुल मोमिनीन बेवा हो गई। और ये सब कुछ देखते हुए मौत की तकलीफ क्या है, हम जश्न मना रहे, हम जो है शेर बन करके पता नहीं क्या क्या कर रहे हैं, हम रोशनियां कर रहे हैं, हम नाच गाना कर रहे हैं, उर्स कर रहे हैं, न जाने क्या क्या कर रहे हैं। अब ये जान लें कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश किस दिन हुई और आपकी वफात किस दिन हुई। दिन तो एक ही है। यह अजीब इत्तेफाक है कि पीर के दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई और पीर ही के दिन आप पर कुरान उतरना शुरू हुआ। पीर के दिन ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत फरमाई और पीर के दिन ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हुई। गोया कि पैदाइश का दिन पीर है और इंतकाल का दिन भी पीर है, इतना मालूम हुआ। लेकिन दिन तो मुतय्यन है, पीर पैदाइश का दिन भी और वफात का दिन भी, दोनों पीर ही का दिन है। लेकिन तारीख में इख्तिलाफ है। इमाम सुहैली की एक किताब है अर्रौजुल उनुफ, उसको बाज लोग अर्रौजुल अनफ पढ़ते, गलत है वो। अर्रौजुल उनुफ, उनुफ का मतलब होता है अल जदीद, यानी अर्रौजुल उनुफ का मतलब होता है नर्सरी। नर्सरी यानी बिल्कुल नया बाग, नया बाग। अल उनुफ अल जदीद और अर्रौज माने बाग। तो नए बागात अगर उसको जमा मान लिया जाए तो अर्रौज को, तो अर्रौजुल उनुफ, इसलिए कि उनुफ ये जमा की भी सिफत आती है और वाहिद की भी सिफत आती है। अल कलौल उनुफ भी बोलते हैं, नई नई घास को जी। तो ये वाहिद की भी सिफत बन जाती है और जमा की भी सिफत बन जाती है। तो गोया कि अर्रौजुल उनुफ नए नए बाग, नए नए गार्डन्स। तो अर्रौजुल उनुफ उनकी किताब का नाम है, बहुत प्यारा नाम है, नर्सरी, नया बाग। और इमाम सुहैली ने अपनी इस किताब अर्रौजुल उनुफ में, अलिफ पेशू नून पेशू उनुफ, उनुफू, इसके अंदर लिखा है कि आपकी तारीख वफात मुतय्यन है, वो 12 रबीउल अव्वल है। हाँ, जिस दिन इंतकाल हुआ, जिस दिन इंतकाल हुआ उसकी तारीख मुतय्यन है, वो 12 रबीउल अव्वल है। लेकिन आपकी तारीख पैदाइश में जितनी सनदें मौजूद हैं, उस सिलसिले में अल्लामा अलबानी रहमहुल्लाह, वक्त का बहुत बड़ा मुहक्किक, बहुत बड़ा मुहद्दिस, और जिस हदीस की सनद के बारे में वो कह दे कि ये सही है,
یہ حسن ہے، تو اچھے اچھے لوگ اس سند پر اعتراض کرنے کے لیے ایک مرتبہ نہیں 100 مرتبہ سوچیں گے. اتنا بڑا محدث ہے کون؟ علامہ البانی. انہوں نے علامہ حافظ عماد الدین ابن کثیر رحمہ اللہ کی جو مشہور کتاب ہے السیرۃ النبویہ، السیرۃ النبویہ جو حافظ عماد الدین ابن کثیر کی کتاب ہے، اس کی انہوں نے تخریج اور تحقیق کی ہے. تو السیرۃ النبویہ جو حافظ عماد الدین ابن کثیر کی سیرت کے اوپر کتاب ہے جس کا نام السیرۃ النبویہ ہے، علامہ البانی نے اس کی تخریج اور تحقیق کی ہے. اس کے اندر وہ لکھتے ہیں کہ نبی کی پیدائش کے بارے میں جتنی بھی روایات آتی ہیں، ہر ایک روایت کی سند عیبدار ہے. کوئی بھی روایت صحیح نہیں ہے، ہر روایت کی سند کے اندر کوئی نہ کوئی عیب موجود ہے. لیکن سب سے زیادہ صحیح سند جو ہے وہ امام مالک کی سند ہے جو 8 تاریخ بتاتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش 8 تاریخ کو ہوئی. یہ میں نہیں کہتا، یہ السیرۃ النبویہ کی تحقیق کرتے ہوئے علامہ البانی نے بدلائل ثابت کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا دن، تاریخ، دن تو متعین ہے مگر تاریخ یہ 8 ہے، اور یہ امام مالک کی سند ہے 8 والی جو صحیح ہے. بقیہ اور سندیں 12 وغیرہ کی تمام سندیں عیبدار ہیں. لہذا اگر صحیح سند والی روایت کو مان لیا جائے تو آپ کی تاریخ پیدائش 8 ہے، تو یہ 12 جو آپ منا رہے ہیں، سوال یہ ہے کہ یہ آپ تاریخ وفات پر خوشی منا رہے ہیں یا تاریخ پیدائش پر؟ جواب دیا جائے، اور قیامت تک اس کا جواب لانا ناممکنات میں سے. اس لیے کہ جو ہم دلیل پیش کرتے ہیں بہت مضبوط ہوتی ہے، اس کو قطع کرنے کے لیے بہت بڑا جگر چاہیے، بہت بڑا دل گردہ چاہیے. جی یہ ایرے غیر نتو خیر لوگوں کی بس کی بات نہیں ہے. تو اب متعین ہوا کہ تاریخ پیدائش 8 ہے، اور جو 12 ربیع الاول کے دن ہم مناتے ہیں، اس دن کیا ہوا آئیے دیکھتے ہیں. اس دن کیا ہوا، نبی کی حالت کیا تھی؟ آئیے حدیث پڑھتے ہیں. دل تھامو، تھام لیے، سانس روکو اور دل تھامو. اس 12 ربیع الاول کو کیا ہوا؟ دلیل یہ حدیث پاک. وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو بالموت وعنده قدح فيه ماء وهو يدخل يده في القدح ثم يمسح وجهه بالماء ثم يقول اللهم أعني على غمرات الموت او سکرات الموت. رواہ الترمذی فی کتاب الجنائز. حضرت امام ترمذی رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الجنائز کے اندر لائے ہیں. راویہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبوبہ بیوی، پیاری بیوی حضرت عائشہ ہے. وہ فرماتی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ میں نے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر موت طاری ہو رہی ہے. وہ بالموت، آپ کے اوپر موت طاری ہوئی ہے، اور آپ کے بغل کے اندر پانی کا ایک پیالہ رکھا ہوا ہے. وعنده قدح فیہ ماء، اس پیالے کے اندر پانی رکھا ہوا ہے. بار بار آپ اس پیالے کے اندر ہاتھ ڈالتے، اور جب ہاتھ بھیگ جاتا تو اس بھیگے ہوئے ہاتھ کو اپنے چہرے کے اوپر بار بار پانی سے ملتے اور فرماتے اللہم اعنی علی غمرات الموت اور سکرات الموت. اے اللہ موت کی بے ہوشی سے، اے اللہ موت کی سختی سے میری مدد فرما. موت کی بے ہوشی اور موت کی سختی پر میری مدد فرما. حضرت عائشہ کیفیت بیان فرماتی ہے. یہ تو روایت ہوئی ترمذی کی جسے حضرت عائشہ نے روایت کیا ہے. خود حضرت عائشہ کی کیفیت کیا تھی وہ ایک حدیث میں دیکھتے ہیں. حدیث اس طرح. وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ قالت مات النبی صلی اللہ علیہ وسلم وانه لبین حاقنتی وزاقنتی فلا اکره شدت الموت لاحد ابدا بعد النبی صلی اللہ علیہ وسلم. رواہ البخاری فی کتاب المغازی. حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے کتاب المغازی کے اندر لائے. راویہ حضرت عائشہ ہے. حضرت عائشہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی روح پرواز ہوئی، آپ کو موت آئی، موت طاری ہوئی اس حال میں کہ آپ کا سر مبارک میری تھوڑی اور میری ہنسلی کے درمیان ہے. میں اس طریقے سے آپ کے سر مبارک کو اپنی ہنسلی اور اپنی تھوڑی کے درمیان لیے ہوئے تھی، اور میں نے موت کی وہ کیفیت دیکھی ہے اس دن. فلا اکرہ شدت الموت لاحد ابدا بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اس کے بعد کسی مرنے والے آدمی کی تکلیف کو دیکھتی ہوں تو مجھے ہلکا لگتا ہے، اس لیے کہ میں نے اپنے محبوب کے اوپر موت کی جو سختی دیکھی ہے اس کے بعد ہر مرنے والے آدمی کی تکلیف میرے اوپر ہلکی معلوم ہوتی ہے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت ہے. اس دن جس دن ہم خوشی مناتے ہیں، جس دن ہم طرح طرح کی حرکتیں کرتے ہیں، اس دن ہمارے نبی کی یہ حالت ہے.
یہ تو نبی کی حالت ہے. اہل بیت کا نام لے کر ان کے نام پر طرح طرح کی بدعتیں کرنے والے, حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام لے کر نہ جانے کیسی کیسی محبتوں کا دعویٰ کرنے والے. اس بیٹی کا کیا حال ہے, فاطمہ کا کیا حال ہے؟ آؤ وہ حدیث دیکھ لیتے ہیں جو حضرت انس سے مروی ہے. حدیث اس طرح, وان انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال لما سقل النبي صلى الله عليه وسلم جعل يتغشاه فقالت فاطمة وكربابا فقال لها ليس على أبيك كرب بعد اليوم فلما مات قالت فلما مات قالت يا أبتاه أجاب ربا داه يا أبتاه من جنة الفردوس مأواه يا أبتاه إلى جبريل لنا فلما توفينا قالت فاطمة يا أنس أطابت أنفسكم أن تحسوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم التراب. رواه البخاری في کتاب المغازی. حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب المغازی کے اندر لائے. راوی حضرت انس ہے. حضرت انس فرماتے ہیں کہ آپ کی جگر گوشہ رسول جس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے, فاطمہ کو تکلیف دینے والا مجھے تکلیف دینے والا ہے. حضرت فاطمہ کا کیا حال ہے؟ انس فرماتے ہیں کہ لما ثقل النبی صلی اللہ علیہ وسلم, جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت بھاری ہوئی اور آپ کے اوپر موت کی کیفیت طاری ہوئی تو جعل یتغشا, بار بار آپ کے اوپر غشی آنے لگی. آپ کی اس کیفیت کو دیکھ کر کے, اس پریشانی کو دیکھ کر کے, موت کی سختی کو دیکھ کر کے فاطمہ بیٹی برداشت نہیں کر پائی, اس لیے کہ وہ تو آپ کے دل کا ٹکڑا ہے. آپ کا دل دھڑکے تو فاطمہ کے دل دھڑکے, وہ تو آپ کا جگر گوشہ ہے. اپنے باپ کی پریشانی کو دیکھ کر کے فرمانے لگی واہ کر بابا, ہائے میرے باپ کی تکلیف, ہائے میرے باپ کی تکلیف, واہ کر بابا, ہائے میرے باپ کی تکلیف. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بچی کو اتنا پریشان دیکھا, کہا کہ میری بچی مت رو, لیس علی ابیک کرب بعد اليوم, آج اس موت کے بعد تیرے باپ کے اوپر کوئی بھی کرب, کوئی بھی تکلیف آنے والی نہیں. بخاری کی روایت ہے, یہ بخاری کی روایت ہے. میری بچی تکلیف برداشت کر لے اور اس طریقے کی بات مت کر. میری بچی, میری جگر گوشہ, لیس علی ابیک کرب بعد اليوم, آج کے بعد تیرے باپ کے اوپر کوئی کرب اور کوئی تکلیف آنے والی نہیں ہے. اور جب آپ کا انتقال ہو گیا فلما ماتا, تو حضرت فاطمہ نے فرمایا یا بتا, ہائے میرے ابا, اجاب ربن دا, اللہ نے بلایا اور آپ چلے گئے. اجاب ربن دا, رب نے بلایا اور آپ چلے گئے. اور یا بتا, اے میرے ابا, من جنت الفردوس ماوا, جن کا ٹھکانہ جنت ہے. اور فرمایا یا بتا الی جبریل لنا, ہم جبرائیل کو آپ کے موت کی خبر سناتے ہیں کہ آپ اس دنیا سے جا چکے ہیں. اور اس کے بعد حضرت انس جب دفن کر کے آئے, تمام لوگ دفن کر کے آ گئے, تو حضرت فاطمہ نے انس کو بلایا, کہا کہ انس ایک بات کہوں. روتے ہوئے حضرت فاطمہ نے کہا اطابت انفسکم ان تحسوا علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو تمہارا دل کیسے گوارا کیا ہوگا کہ تم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر مٹی ڈالی ہوگی. ان تحسوا علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ تو آپ کے جگر گوشہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی کیفیت ہے. آج فاطمہ یتیم ہو گئی ہے 12 وفات کو, اور آج فاطمہ یتیم ہوئی, اور آج حسن اور حسین کے نانا اس دنیا سے چلے گئے, ان کو کوئی سواری کرنے والا گھوڑا نہیں رہا, آپ اس دنیا سے چلے گئے. امہات المومنین بیوہ ہو گئی. اور یہ سب کچھ دیکھتے ہوئے موت کی تکلیف کیا ہے, ہم جشن منا رہے, ہم جو ہے شیر بن کر کے پتہ نہیں کیا کیا کر رہے ہیں, ہم روشنیاں کر رہے ہیں, ہم ناچ گانا کر رہے ہیں, عرس کر رہے ہیں, نہ جانے کیا کیا کر رہے ہیں. کبھی آپ نے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کس تکلیف سے گزرے؟ آپ نے دیکھا کہ اس دن حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کیا تکلیف ہوئی ہے, آپ کی بیوی حضرت عائشہ کو کیا تکلیف ہوئی ہے, تمام صحابیات اور اسی طریقے سے تمام امہات المومنین کس اذیت سے گزری ہے, کس تکلیف سے گزری ہے. آپ کو معلوم ہے یہ تو عالم تھا آپ کا, اور یہ تو عالم تھا آپ کی بیٹی کا, اور ماں کو روتے ہوئے دیکھ کر کے حضرت حسن اور حسین کی کیا حالت ہوئی ہوگی. محبت کرنے والے اہل بیت سے ذرا اپنے غریبان میں جا کر کے دیکھیں, سچی محبت کرنے والا اگر کوئی ہے اہل بیت سے اور صحابہ سے, صرف اہل حدیث الحمدللہ, اور وہ سچی اتباع کرنے والے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اور آپ کے صحابہ کی, اور اہل بیت سے سب سے زیادہ محبت کرنے والے. طرح طرح کے جو الزام لگائے جاتے ہیں, یہ الزام خود ان کے گھر کے ہیں, ہم اس کو نہیں مانتے, ہم اس کو نہیں مانتے.
तो आपकी यह हालत, जिगर गोशे रसूल फातिमा की यह हालत, हसन हुसैन की यह हालत, उम्महातुल मोमिनीन बेवा हो गई उनकी यह हालत, सहाबे कराम की क्या हालत हुई। और देखते हदीस इस तरह, वहां नबी सलमा इब्न अब्दुर्रहमान अखबरनी इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा अन्ना अबा बकर खरज व उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु युकल्लिमु अन्नास फक़ाल इजलिस या उमर फअबा उमर अन यजलिस फक़ाल इजलिस या उमर फअबा उमर अन यजलिस फतशहद अबू बकर फक़ाल فتشهد ابو بكر فمال الناس اليه وتركوا عمر فقال ابو بكر اما بعد فمن كان منكم يعبد محمدا فان محمدا قد مات ومن كان منكم يعبد الله فان الله حي لا يموت فقال الله تعالى وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل والله قال فوالله لكان الناس لم يعلموا ان الله تعالى انزل هذه الايه الا حين تلاها ابو بكر فتلقاها منه الناس كلهم فما اسمعوا بشرا لا يتلوها رواہ ابن ابی حاتم کی تفسیر ہے۔ حضرت ابن ابی حاتم نے اپنی تفسیر کے اندر اس پوری روایت کو نقل کیا جس کے راوی حضرت ابو سلمہ ابن عبد الرحمن ہے۔ میں نے پوری روایت، میں آدھی روایت پڑھنے کا قائل نہیں ہوں، مجھے پوری روایت بھی یاد ہو اور اگر معلوم نہ ہو یہ کہاں ہے تو میں حدیث بیان نہیں کر سکتا، مجھے معلوم ہونا چاہیے یہ کس کتاب میں ہے اور کس چیپٹر میں اور کس باب کے اندر ہے۔ حضرت ابو سلمہ ابن عبد الرحمن یہ کہتے ہیں کہ ابن عباس نے ہم کو خبر دی، ابن عباس نے خبر دی کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد سارے صحابہ کرام کے ہوش اڑے ہوئے تھے، چپ چاپ بیٹھے ہوئے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہوش تو اور زیادہ باختہ حواس باختہ ہوئے تھے۔ انہوں نے کہا، تمام لوگوں کے سامنے تقریر کر رہے وَيُكَلِّمُ النَّاسِ، لوگوں سے کلام کر رہے ہیں، وَعُمَرُ يُكَلِّمُ النَّاسِ، حضرت عمر کلام کر رہے ہیں لوگوں سے، کوئی اگر بولا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو موت آ گئی اس کی گردن اتار دوں گا، بولنا نہیں، کوئی گردن مار دوں گا اس کی۔ دیکھیے حضرت عمر کے ہوش گم ہو گئے، وہ آدمی جو میدان جنگ میں کبھی گھبرایا نہیں، وہ آدمی جو کبھی فیصلے میں کبھی گھبرایا نہیں، وہ آدمی اتنا پریشان ہے کہ ہوش اڑے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ اگر کسی نے کہا کہ نبی اس دنیا سے چلے گا اس کی گردن اتار دوں گا، گردن مار دوں گا۔ حضرت ابو بکر تشریف لائے، دیکھا کہ سارے صحابہ کرام چپ چاپ بیٹھے ہوئے ہیں، حضرت عمر بیان کر رہے ہیں کہ مرے نہیں وہ، اور اسی طریقے سے آپ کہیں چلے گئے ہیں، جیسے موسیٰ کوہ طور پر چلے گئے تھے واپس آ گئے تھے، آپ بھی آ جائیں، آگے بیٹھ جاؤ، اجلس یا عمر بیٹھ جاؤ، فابا عمر بولے نہیں بیٹھتا میں، پھر آپ نے کہا اجلس یا عمر ڈبل دے، بیٹھ جاؤ عمر، فابا عمر نہیں بیٹھتا میں، نہیں حضرت ابو بکر کی بات نہیں مان رہے، فابا عمر وہیں اجلسا۔ جب دیکھا کہ یہ بول رہے ہیں بیٹھ نہیں رہے تو انہوں نے فتشہد اقر بشہادتین، آپ نے اشہد ان لا الہ الا اللہ کہا واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ، فتشہد اقر بشہادتین، اور اس کے بعد آپ نے تقریر شروع کی۔ سنو، جیسے آپ نے تقریر شروع کی فمال الناس الیہ وترکوا عمر، تمام لوگ آپ کی طرف مال ہو گئے، حضرت عمر کو چھوڑ دیا، حضرت عمر کی تقریر چالو ہوئی۔ فقال ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ اکبر، امت کو کس انداز سے حضرت ابو بکر صدیق نے سنبھالا ہے، یہ دلیل ہے اس بات کی کہ آپ نبی کے بعد خلافت اولیٰ کے مستحق تھے۔ تمام صحابہ کرام چپ چاپ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کی سمجھ میں کچھ آ رہا، میں کیا کر رہا ہوں؟ ایک بات دلیل ہوتی ہے، دلیل اگر آپ کے ذہن سے کوئی ایک بات، ایک جملہ ادھر ادھر ہوا، ایک دلیل غائب ہو جائے گی۔ جی تو دیکھ رہے ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فیصلے میں بڑے ماہر، لیکن یہاں وہ ایک ایسی بات بول رہے ہیں جو بات لوگوں کی سمجھ میں آ تو رہی ہے یا نہیں آ رہی ہے، چپ چاپ بیٹھے ہوئے۔ حضرت ابو بکر نے اس معاملے کو سنبھالا اور کہا کہ سنو، فمن کان منکم یعبد محمدا فإن محمدا قد مات، جو تم میں سے محمد کی عبادت کرتا تھا وہ جان لے کہ محمد مر چکے، اور جو تم میں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتا تھا وہ جان لے کہ اللہ زندہ ہے اور مرنے والا نہیں۔ یہ توحید کی دعوت دی ہے اس وقت، اور یہاں نبی کا حوالہ دینے کی کیا ضرورت ہے معلوم ہے؟ ایک نقطہ بتاتا ہوں، یہ نقطہ لے کر کے جاؤ۔ میں تو کہتا ہوں توحید کو جس طریقے سے ابو بکر نے سمجھا ہے آج کے وقت کا بہت بڑا فقیہ بھی نہیں سمجھ سکتا۔ جانتے ہیں میں نے اس حدیث پاک پر جب غور کیا، میں تو ویسے بھی قرآن حکیم کا ایک ادنا طالب علم ہوں، اور حدیث پاک کو جہاں تک ہو سکتا ہے میں اس کے اسرار، اس کے رموز کو دیکھتا ہوں، غور سے دیکھتا ہوں۔ اس حدیث پاک کے اوپر میں نے جب نظر ڈالی تو پہلے تو میری سمجھ میں نہیں آیا کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی موت کا حوالہ کیوں دیا، موت کا حوالہ کیوں دیا؟ موت کا حوالہ اس وجہ سے دیا، اور ٹھیک ہے موت کا حوالہ دے دیا، یہ کہنے کی کیا ضرورت تھی کہ فإن اللہ حی لا یموت،
तुम में से जो मोहम्मद की इबादत करता था समझ जाओ कि मोहम्मद मर चुके, और तुम में से जो अल्लाह की इबादत करता था वो जान ले कि अल्लाह जिंदा है और उसे मौत नहीं आने वाली। इसमें इशारा इस बात की तरफ है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौत का कायल न हो, दर हकीकत वो अल्लाह तबारक व तआला की जात में शिर्क करने वाला, सिफात के अंदर शिर्क करने वाला, अल्लाह की सिफात में शिर्क करने के मुरादिफ है। जी जी जी, ये मतलब है इसका। इसलिए कि अल्लाह को मौत नहीं आने वाली, फिर नबी को अगर मौत नहीं आएगी तो अल्लाह तबारक व तआला की सिफत में, सिफत हई में शरीक हो गए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये तो शिर्क है, ये शिर्क फिर सिफात है, और इस शिर्क फिर सिफात को दीदे अबू बकरी ने पहचाना है। अल्लाह, मैं तो हैरान रह गया। इस्तिदलाल समझ में आया? हाँ, ये इस्तिदलाल की बारीकी और गहराई है। ने फरमाया फमन कान मिनकुम याबुदु मुहम्मदन फइन्न मुहम्मदन कद मात व मन कान मिनकुम याबुदुल्लाह फइन्न अल्लाह हय्युन ला यमूत। नबी मर चुके, अल्लाह जिंदा है। इसका मतलब अगर कोई अकीदा रखता है कि नबी मरे नहीं है तो अल्लाह की सिफत हई में शिरक करता है, ये शिर्क की सिफत है, जाहिर है कि शिर्क है बहुत बड़ा। लिहाजा अकीदा ये होना चाहिए कि नबी को सलात से इस दुनिया से जा चुके हैं, ये मतलब है। और उसके बाद आपने आयत पढ़ी उमा मोहम्मदुन इल्ला रसूल कद खलत मिन क़ब्लि रुसूल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रसूल ही तो है, और जैसे पहले नबी थे वो गुजर गए, आप भी इस दुनिया से चले गए। कहते हैं कि जब ये आयत हजरत अबू बकर ने तिलावत फरमाई तो वल्लाहि लकान अन्नासु लम यअलमु अन्ना अल्लाह अंज़ला हाज़िल आया, लोग ये समझे कि आयत अभी नाजिल हो रही है जिस वक्त अबू बकर ने इसको तिलावत किया है। तो इस आयत को हर आदमी उनसे ले रहा है और वही पढ़ रहा है। फमा अस्मउ बशर इल्ला यतलूहा, मैं जिसको देख रहा हूं वही आयत पढ़ रहा है। ओ मोहम्मदुन इल्ला रसूल कद खलत मिन क़ब्लि रुसूल, ओ मोहम्मदुन इल्ला रसूल कद खलत मिन क़ब्लि रुसूल, ओ मोहम्मदुन इल्ला रसूल कद खलत मिन क़ब्लि रुसूल, फमा अस्मउ बशर इल्ला यतलूहा। जिस भी आदमी को देखो यही आयत तिलावत कर रहा है उसे लग रहा है कि आयत अभी नाजिल हुई है। अल्लाहु अकबर। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने इस अहम मामले को, इस पेचीदा मामले को किस तरह संभाला है, दर हकीकत आपको खिलाफत उला का मुस्तहिक बनाती है। जरूर खिलाफत उला के मुस्तहिक थे और आपको सही खिलाफत दी गई। देखिए तमाम सहाबा के हवास गुम, तमाम सहाबा कराम परेशान हैं, तमाम लोग, खुद नबी भी परेशान थे, इस दुनिया से चले गए, जिगर गए गोशे रसूल परेशान, उम्महातुल मोमिनीन बेवा हो गई, हसन हुसैन अपने नाना से महरूम हो गए, बेटी फातिमा यतीम हो गई, उम्महातुल मोमिनीन बेवा हो गई। सहाबे किराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन पर परेशानियों के, दुख के बादल उनके ऊपर छा गए, पूरा मदीना सन्नाटे में है। हजरत उम्मे अहमद रो रही हैं, आपकी मां, आपकी मां, कौन मां? हजरत अब्दुल्ला की लौंडी, आपकी मां तो आमिना गुजर चुकी थी, ये उम्मे अहमद है, इनको मां कहते थे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मां है। रो रही है, रो रही है, रो रही है। लोगों ने कहा कि उम्मे अहमद बहुत रो रही हैं। सहाबे किराम आए और कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक दिन इस दुनिया से जाना था, चले गए, आप क्यों रो रही हैं? अरे कहा कि मैं आपकी मौत के ऊपर नहीं रो रही हूं, इसलिए कि जो दुनिया में आया उसे जाना ही है, नबी भी अपना काम खत्म कर चुके, आपको जाना था। मैं इस बात पर रो रही हूं कि नबी के इस दुनिया से चले जाने के बाद वही का सिलसिला खत्म हो गया, जिब्रील का आना बंद हो गया। है सब परेशान हैं। अब इस आईने में अपने आप को देखिए, आप कहां हो, आप कहां हैं, अपने आप को देखिए। ये जो उछल कूद जारी है और जो जश्न के नाम पर सब कुछ हो रहा है, अल्लाह के बंदो, अगर दिल में जर्रा बराबर ईमान है तो जरा सोचो अपने गरीबान में मुंह डाल करके, सोचने का दिन क्या क्या हुआ। आपने इस बयान को मुकम्मल सुना और इस वीडियो को अगर मुकम्मल देखा होगा या सुना होगा, इस बारे में आपको पता चल गया होगा कि मनाना चाहिए कि नहीं मनाना चाहिए ईद मिलादुन नबी का जश्न। कुरान और हदीस की रोशनी में मौलाना जलालुद्दीन साहब कासमी ने जिस तरह बताया और जिस तरह मनाने की इजाज़त है उसी तरह मनाना चाहिए। तो जहाँ तक है कि इन्होंने जिस तरह से बयान दिया है, जिस तरह से कुरान और हदीस के बारे में बताया है, और मुझे लगता है कि सुनने के बाद आपको पता चल गया होगा और आपको और हम सबको अल्लाह ताला इसकी सही तौफीक अता फरमाए। बस इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।